बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बात करने जा रहे हैं सियारों के बादशाह सूरज की। जी हाँ, 17 अगस्त 2026 को सूरज बुर्ज असद यानी कि अपने ही हाउस में दाखिल होगा। तकरीबन 17 सितंबर यानी कि एक महीना सूरज ने ही अपने हाउस लियो हाउस में रहना है। इस हाउस में जब भी सूरज अपने हाउस में आता है तो अरूज हासिल होता है। शम्स बुर्ज असद का हाकिम सियारा है, इसलिए इस तब्दीली के दौरान आप एतमाद, क़यादत यानी कि लीडरशिप को, इज़्ज़त व वक़ार, खुद एतमादी और फ़ैसला साजी के मामलात में नुमाया रह सकते हैं। ख़ास तौर पर लियो वाले अफराद। किन बुरूज के लिए तब्दीली ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी, आज उस पर बात करते हैं। मुमकिना मस्बत असरात जो लोगों के साथ हो सकते हैं उनमें खुद एतमादी में इजाफ़ा, इज़्ज़त व मुकाम में बेहतरी, मुलाज़मत में ज़िम्मेदारियाँ या इख्तियार मिल सकते हैं, कारोबारी फ़ैसले बेहतर हो जाएंगे, क़यादत मिल सकती है, अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, अहम मामलात में बात मनवाने का मौका मिलेगा। लेकिन सूरज का अरूज पर होना अना, गुस्से और ज़िद को भी बढ़ाता है, तो आपने इन तमाम चीज़ों के हवाले से गुरेज करना है। 12 ज़ोडिएक साइन पर इसकी क्या पोजीशन बनने वाली है वो देखते हैं। उससे पहले चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करना मत भूलिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं एरीज बुर्ज हमल। एरीज लगन वालों की सूरज आपके जायचे के 5वें घर में ताकतवर पोजीशन पर मौजूद है। यहाँ पर आपको 5वें घर से रिलेटेड मोहब्बत, औलाद, तालीम, क्रिएटिव कामों में खुशखबरी मिलने के इम्कानात हैं। औलाद कंसीव करने में आसानी, लव लाइफ चल रही है, रोमांटिक लाइफ चल रही है, उसमें बहुत बेहतरी महसूस होगी। मोहब्बत की शादी हो सकती है। जो लोग स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत अच्छा टाइम है। क्रिएटिविटी में इजाफा होगा। जो लोग आर्ट से जुड़े हुए हैं उनको भरपूर फ़ायदा होगा। शादीशुदा अफराद के लिए औलाद की खुशी या बच्चों की कामयाबी का दौर है। बस आपने अना और ज़िद को काबू में रखना है। ये वक्त ऑनलाइन कामों का, ट्रेडिंग का और बहुत से सोशल मीडिया से फ़ायदा, नेम फेम मिलने का भी है। किस्मत आज़माई में भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। बिज़नेस करने वालों को भरपूर मुनाफा होगा। टॉरस बुर्ज सौ टॉरस आप लोगों के 4th हाउस में सूरज का ट्रांजिट आपके घर, ज़मीन और जायदाद, वालदा और घरेलू मामलात में तवज्जो का वक्त ला सकता है। घर की तामीर व मरम्मत या उसकी सजावट के काम या प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई बड़ा मुमकिन फ़ैसला करने वाले हैं, मगर घरेलू अनापरस्त रवैया ताल्लुकात को मुतासर कर सकता है, तो बहुत ज़्यादा मोहतात भी रहिएगा। जमनाई बुर्ज जौज़ा जमनाई आप लोगों के 3rd हाउस में सूरज का ट्रांजिट होगा। यहाँ आपको हिम्मत मिलेगी, करेज मिलेगी, हौसला, हुनर और सफ़र करने के मौके मिल सकते हैं। बहन भाइयों से ताल्लुकात मजबूत होंगे। मार्केटिंग का काम करते हैं या कम्युनिकेशन से जुड़ा काम करते हैं, मीडिया से रिलेटेड हैं, सोशल मीडिया से रिलेटेड हैं, तो कामयाबी भरपूर है। बैंकिंग सेक्टर में है, फाइनेंस में है या ट्रेडिंग ऑनलाइन से फ़ायदा उठा सकते हैं। मुख्तसर सफ़र बहुत फ़ायदेमंद होगा। आपका रवैया, आपकी बोलचाल बहुत अच्छा, आपका मिजाज अच्छा और नज़दीकी ताल्लुकात मजबूत हो सकते हैं। सफ़र करने के भरपूर चांसेस बन रहे हैं। इस टाइम पर सूरज जब भी तीसरे घर में आता है स्ट्रगल बहुत करवाता है, भाग दौड़ लगी रहती है, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। कैंसर बुर्ज सरतान कैंसर आप लोगों के 2nd हाउस में सूरज का ट्रांजिट आपके दूसरे घर में आना माली मामलात को रोशन करेगा। आमदनी के नए ज़राए पैदा हो सकते हैं। रुपया पैसे में इजाफा होगा। ख़ानदान के बुज़ुर्गों के साथ अच्छे ताल्लुकात होंगे, मगर बोलने में ज़रा सख्ती रिश्तों में फ़ासला भी पैदा कर सकती है। फैमिली में कोई एडिशन हो सकता है। इस टाइम पर आप कोई गोल्ड, सिल्वर, डायमंड बाय करेंगे। बड़ी इन्वेस्टमेंट करते हुए या बड़ी सेविंग करते हुए आप लोग इस टाइम पर नजर आएंगे। लियो बुर्ज असद लियो आप लोगों के अपने 1st हाउस में आपका अपना लॉर्ड आ रहा है। आपके लिए लीडरशिप क्वालिटी को उभारेगा, खुद एतमादी पैदा करेगा, ताकत का सबब बनेगा। ये वक्त बड़े फैसले करने का, नया आगाज़ करने का, अपनी शनाख्त मनवाने का है। शानदार वक्त है। आपके रुके हुए काम चल पड़ेंगे। आपके कामों से रुकावटें दूर होंगी। सेहत में बेहतरी आएगी, कामयाबियाँ मिलेंगी, तरक्की मिलेगी, सरकारी नौकरी मिल सकती है।
یا سرکار کی طرف سے آپ کو کوئی فائدہ ہوگا. بس اس ٹائم پر آپ نے انا غصہ کنٹرول میں رکھنا ہے, بہت زیادہ بولڈ نہیں بولنا. جب بھی سورج فرسٹ ہاؤس میں آتا ہے تو اگریسو کر دیتا ہے, غصہ بہت جلد دلاتا ہے, تو وہ آپ نے ان چیزوں سے بچنا ہے. باقی آپ کے کاموں سے رکاوٹیں خود بخود دور ہوں گی. ورگو برج سملا. ورگو آپ لوگوں کے 12th ہاؤس میں سورج کا آنا آپ کے غیر ملکی رابطے بحال کرے گا, غیر ملکی سفر کروائے گا. بیرون ملک سفر یا ویزا سے متعلق خبر آ سکتی ہے. خفیہ دشمن آپ کے زیر ہو جائیں گے, یعنی کہ ان پر آپ کو برتری ملے گی. اخراجات پر کنٹرول اور صحت کا بس آپ نے خاص خیال رکھنا ہے. لبرا برج میزان. لبرا آپ لوگوں کے لیے شاندار وقت ہے کیونکہ سورج آپ کے 11th ہاؤس میں آئے گا. 11th ہاؤس خواہشات پوری کرنے کا گھر ہے. سورج جب یہاں پر آئے گا تو دوستوں سے تعاون بڑھے گا, دوستوں سے فائدہ ہوگا, سماجی رابطے برقرار ہو جائیں گے, اہم شخصیات سے فائدہ اٹھائیں گے, آمدنی میں اضافہ اور مختلف ذرائع سے پیسہ آ سکتا ہے. کسی بڑی خواہش کی تکمیل ہو سکتی ہے. گروپ یا ٹیم ورک میں کامیابی ملے گی. اولاد سے جڑے ہوئے خواہشات بھی آپ کی اس ٹائم پہ پوری ہوں گی. اسکارپیو برج اقرب. اسکارپیو والوں کے 10th ہاؤس میں سورج کا آنا شاندار وقت ہوگا کریئر کے لحاظ سے. سورج جب بھی 10ویں گھر میں کسی کے آتا ہے تو بڑا کمفرٹیبل ہو جاتا ہے. یہاں پر آپ کے کریئر میں, آپ کے پروفیشن میں عزت و وقار میں اضافہ ہوگا. حکومتی یا اعلیٰ عہدوں سے فائدہ ہوگا. افسران کی نظر میں مقام بلند ہوگا. سینئرز ہیں تو ان کی سپورٹ ملے گی. ترقی پروموشن کے امکانات بھرپور ہیں, لیکن اس ٹائم پر آپ نے تکبر اور گھمنڈ سے بچنا ہے. جو لوگ بزنس کرتے ہیں ان کے لیے بہترین وقت ہے, شاندار وقت ہے آپ کے کریئر کے لیے, پروفیشن کے لیے. آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں, کوئی بھی جاب کرتے ہیں, آپ کی ترقی پروموشن کے امکانات ہیں, منافع ہوگا, سیلری انکریز ہو سکتی ہے, من پسند جگہ ٹرانسفر پوسٹنگ ہو سکتی ہے. سیگیٹیریس برج قوس. سیگیٹیریس آپ لوگوں کے 9th ہاؤس میں سورج کا ٹرانزٹ آپ کی قسمت کے معاملات کو تیز کر دے گا, قسمت کا ساتھ ملے گا. آپ لوگوں کی تعلیم کے حوالے سے چیزیں اچھی ہوں گی, نیا ہنر سیکھ سکتے ہیں. باہر کے ملک پڑھنے جانا چاہتے تھے تو چیزیں بہتر ہو جائیں گی. سفر اور مذہبی رجحانات بڑھ جائے گا. کوئی مذہبی سفر پر جا سکتے ہیں, کوئی لمبا ٹریول, روحانی موقع مل سکتا ہے. استاد یا کسی بزرگ کی رہنمائی سے فائدہ ہوگا. قسمت کے بلبوتے پر آپ کے جتنے بھی رکے ہوئے کام تھے وہ مکمل ہوں گے. آپ لوگوں کو قسمت آزمائی کے کاموں میں فائدہ ہو سکتا ہے. پرائز بانڈ یا لاٹری وغیرہ بھی آپ کی نکل سکتی ہے. کیپریکون برج جدی. کیپریکون والوں کے 8th ہاؤس میں سورج کا ٹرانزٹ یہاں پر آپ کے وراثتی مسائل کو اجاگر کرے گا. انشورنس کے حوالے سے کوئی گڈ نیوز آ سکتی ہے. پارٹنرشپ بزنس کے حوالے سے کوئی آمدنی میں فائدہ ہو سکتا ہے. ریسرچ ورک سے فائدہ ہوگا. جو لوگ ریسرچ ورک یا لیبارٹری یا اس طرح سے کوئی کام کرتے ہیں, اسٹرالوجی کا کام کرتے ہیں, پامسٹری کا کام کرتے ہیں, مخفی علوم سے وابستہ ہیں, تو آپ لوگوں کو بہت اچھا فائدہ ہوگا. مگر صحت اور خفیہ معاملات میں بہت احتیاط کریں. بہت سے خفیہ راز آپ کے سامنے آ سکتے ہیں. آپ نے بہت خیال رکھنا ہے اپنی صحت کا, سسرالی معاملات کا, اور ڈرائیونگ کرتے ہوئے بھی بہت احتیاط کرنی ہے. بات کرتے ہیں ایکویریس برج دلو والوں کے, جن کے 7th ہاؤس میں سورج کا ٹرانزٹ ہے. یہاں پر جو لوگ میرڈ ہیں ان لوگوں کو غلط فہمیاں آپس میں پیدا نہیں ہونے دینی چاہیے. غصے پر قابو رکھنا ہے. البتہ آپ کی عزت و وقار میں اضافہ ہوگا. کاروباری پارٹنرشپ میں کامیابی ملے گی. عزت و پہچان ملے گی. نیا فائنینسر ڈھونڈ رہے ہیں, پارٹنر ڈھونڈ رہے ہیں ورک, تو آپ کو کامیابی ملے گی. اگر آپ سنگل ہیں اور شادی کی متمنی ہیں اور کوئی رشتے کی تلاش میں, تو اب آپ کو کوئی لائف پارٹنر مل جائے گا. لیکن جو لوگ آلریڈی میرڈ ہیں ان کو بہت احتیاط کرنی ہے. کوئی غلط فہمی پیدا نہیں ہونے دینی. جذبات میں اور غصے میں کام نہیں لینا ہے. ایک دوسرے کی عزت کرنی ہے اور غرور سے بچنا ہے. پائسس برج حوت. پائسس آپ لوگوں کے 6th ہاؤس پہ سورج کا ٹرانزٹ بہت اچھا مانا جاتا ہے. 6th ہاؤس میں سورج کا آنا دشمنوں پر غلبہ ملتا ہے. قانونی معاملات میں کامیابی ملتی ہے. کوئی کورٹ کیس چل رہے ہیں, کوئی عدالتی کام چل رہے ہیں, کارروائیاں چل رہی ہیں, تو آپ کو فائدہ ہوگا. محنت سے فائدہ ہوگا. ڈسپلن میں رہ کے ترقی ملے گی. قرض سے نجات ملے گی. بیماری پر قابو پانے کا وقت ہے. صحت بہتر ہو جائے گی. کوئی اچھا علاج معالج مل جائے گا, تو اس لیے آپ لوگوں نے چیزیں کافی بہتر ہوں گی. قرض کے معاملات, لون کے لیے کہیں اپلائی کیا تھا تو وہ مل جائے گا.
کافی حد تک چیزیں بہتر ہوں گی. جو لوگ جاب کرتے ہیں ان کو بہت اچھی اپرچونٹیز ملنے والی ہیں. تو اوور آل دیکھا جائے تو سورج کا ٹرانزٹ تمام زوڈیک سائن کو اپنی اپنی جگہ پر بہت فائدہ دے کر جائے گا.